है, वो उनको इमरान खान की घड़ी की पड़ी हुई है। ये भी पहली दफा हुआ कि मैं अपनी घड़ी बेचूं, उसके ऊपर ही शोर मच गया है। मेरी जाती घड़ी है, मैं उसे बेचूं, मैं जो मर्जी करूं उसे, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा कि आज लोगों का जो माशी कत्ल हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं इनसाइड स्टोरी। मैं हूं अली रज़ा रहमानी। इस व्लॉग में हम आपके लिए बहुत बड़ी ख़बर लेके आए हैं। एक बड़ी ख़बर आपको दी थी मोहसिन बिलाल साहब ने परवेज़ लाई साहब के हवाले से, और उसी का ही एक फॉलोअप है। आज हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ शुएब साहब। मियाँ शुएब साहब वो सहाफ़ी हैं जो कल इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें जो सबसे ज़्यादा वायरल सवाल हुआ वो मियाँ शुएब साहब का था। मियाँ साहब, ये बताएं कि इमरान खान साहब की सेहत कैसी है, उनका अज़म कैसा है, और इमरान खान इतने गुस्से में क्यों हैं? बहुत शुक्रिया अली भाई। कल असल जो खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उसमें उसका मकसद जो 2-3 मैं आपको बता दूंगा क्या क्या थे। एक तो उनकी सेहत के बारे में बता दें, लाइटिंग अच्छी थी, उन्होंने तारीफ़ की है, हम टीवी की या नहीं? वो लाइटिंग वगैरह तो उनकी वो ठीक थी, अच्छी थी, उन्होंने और खुश भी थे पहले शुरू में। और उनकी तबीयत के बारे में मैं बताऊं तो कल जो उन्होंने तबीयत जब उनसे दरियाफ़्त की मैंने, क्योंकि उससे पहले मेरी जो डॉक्टर लियास हैं उनसे भी एक दिन मुलाकात हुई थी, और उनसे मैंने पूछा था कि आज आप तिबी मुआयने के लिए पहुँचे हैं और बताएं कब तक खान साहब जो है उनकी तबीयत ठीक हो जाएगी, और वो या जो इस वक्त जो तहरीक इंसाफ की एहतजाजी कैंपेन है उसमें वो हमें नज़र आएंगे। तो उन्होंने कहा था कि अभी जो तबीयत है वो उसका तिबी मुआयना करेंगे, उसके बाद बताएंगे। कल खान साहब से जब तबीयत मैंने दरियाफ़्त की उनकी, तो उन्होंने कहा कि डॉक्टरों ने ये कहा कि अभी फरवरी तक आप इसी तरह रहेंगे, आपकी तबीयत जो है, क्योंकि वो जो गोली है उसकी वजह से आपकी जो हड्डी है वो फ्रैक्चर हुई है, और 2 मंथ के बाद यानी फरवरी में आपका जो है वो एक्सरा किया जाएगा। उसके बाद पता चलेगा कि क्या वो ठीक हो गई है या नहीं होगी, यानी कि मार्च में उम्मीद ये है कि वो तंदुरुस्त होंगे। अच्छा मियाँ साहब, आपकी नज़र बड़ी तेज़ है, और जब खान साहब आए हैं, जैसे चल के आए हैं, आपको क्या लगता है ये फरवरी तक कोई ख़ास वजह है कि खान साहब की तबीयत फरवरी में जाके बहाल होनी है, या वाकई मामला है? आपने उनको देखा है? सही गल दसनी सानू। नहीं अली भाई, वो वाकर पे चल के आए थे खान साहब। चल सही रहे थे? हाँ, चल ठीक रहे थे, वाकर के ज़रिए चल के आ रहे थे सहारे के साथ। और उन्होंने ख़ुद बताया कि मुझे डॉक्टर ने कहा है कि फरवरी में तबीयत खराब होगी। इसके पीछे क्या कहानी है, क्या दास्तान है? अच्छा मियाँ साहब, आप मुस्कुरा रहे हैं। मैंने ये सवाल इसलिए पूछा है कि लोग नीचे आके ना कमेंट करते हैं कि खान साहब तो चंगे भले ने हालांकि लोग ये भी नहीं मानते थे कि उनके ऊपर फायरिंग हुई है। हमने खुद देखा है, हम मौजूद थे उस वक्त जब खान साहब पे फायरिंग हुई है। तो आप जो मुस्कुरा रहे हैं ना, ये मैंने कोई शरारतन सवाल नहीं पूछा, ये लोग नीचे कमेंट करते हैं, इसलिए मैंने पूछा कि जो आपने अपनी आंखों से देखा है उसके मुताबिक आपको क्या लगता है? देखें अली भाई, वो अब देखें उनकी उम्र भी है, एज का भी तकाजा है, वो भी सामने है। अब जो उम्र 70 के करीब है उनकी, उस उम्र में अब रिकवरिंग पोजीशन हर बॉडी की अलग होती है, हर इंसान की। अब उनके जो ज़ख़म हैं वो किस हद तक रिकवर हो रहे हैं, किस तरह हो रहे हैं, ये वो उनके डॉक्टर बता सकते हैं बेहतर। लेकिन उन्होंने खुद जो बताया और डॉक्टरों ने ये बताया कि अभी उनके ज़ख़म रिकवर नहीं हो रहे। मियाँ साहब, खान साहब की सेहत के हवाले से बात होगी, अब बातें हैं बड़ी खबर के ऊपर। कल आपने जो सवाल पूछा है वो सवाल बड़ा वायरल हुआ है, और उससे पहले एजाजुल हक साहब की मुलाकात होती है, और आज फिर बड़ा इजलास होता है। पहले सवाल पे आते हैं, फिर बाद में ख़बर पे आते हैं। अच्छा अली भाई, सवाल ये था, उनसे पूछा गया था कि आप असम्बलियों की बात करते हैं तोड़ने की। पंजाब में जो परवेज़ लाही हैं वो तो ज़ब्ज़ब का शिकार दिखाई देती हैं असम्बली तोड़ने के हवाले से, तो क्या आप असम्बली तोड़ लेंगे? तो उस पर उन्होंने कुछ, मैंने साथ ये भी ऐड किया कि उनकी कुछ शराइत हैं जो रखी गई हैं जिसकी बुनियाद पर वो कहते हैं कि असम्बली। उन्होंने कहा वो शराइत नहीं, उन्होंने मुझे फुल इख्तियार दिया है, लेकिन तजावीज़ हैं, और तजावीज़ भी काबिल गौर हैं और उस पर अमल हो सकता है। वो ये हैं कि एक तो अगर हम असम्बली तोड़ देते हैं तो वो जो निगरान सेटअप होगा वो वफाक ले के आएगा इलेक्शन कमीशन के साथ मिल के, तो फिर उसमें हमें मुश्किलात का मतलब फिर मियाँ साहब ये है कि जो मोहसिन बिलाल साहब ने खबर दी थी उसकी तौसीक होती है? बिल्कुल, उससे की तस्दीक होती है। और उसके साथ आज जो मुझे मेरी फिर कुछ ज़रा से बात हुई है कुछ रहनुमाओं से, आज एक अहम इजलास हुआ है जो माशी हालात की तनाज़। अच्छा, उसमें आज खान साहब ने उनको तमाम जो अपनी टीम है उसको ये बात कही है
کہ دیگر معاملات کو چھوڑیں, صرف معیشت پہ اب غور کیا جائے, اس پر بات کی جائے اور اس کو سامنے آئے. اس کا مطلب اب اسمبلیوں والا جو معاملہ ہے وہ بیک فٹ پہ ہے فی الحال جو معیشت پہ بات ہوگی. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشی حالات اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ اب سب فکر کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں, جاز الحق صاحب آتے ہیں, آ کے میٹنگ کرتے ہیں, اس کے بعد پھر ایک دم سے ہی ہلچل, اور آج جو خان صاحب نے معاشی ٹیم کی جو میٹنگ کال کی ہے, یہ ایک دم سے کیا ہو گیا ہے؟ یہ اسی وجہ سے کی ہے. کل کچھ ہماری ذرائع سے بات ہوئی, جاز الحق صاحب نے کہا کہ ملکی معیشت جو ہے حالات بہت خراب ہیں, خان صاحب آپ کو جلد فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے, آپ نے کیا فیصلہ کرنا وہ کر لیں فوراً. اب خان صاحب کو یہ نظر آ رہا ہے جو حالات ہیں, اگر اس میں اسمبلیاں توڑتے ہیں, کیونکہ جو نگران سیٹ اپ آئے گا اس میں حالات مزید خراب ہوں گے, تو اس وجہ سے آج انہوں نے فوراً جو معیشت پہ کال کی کہ موجودہ جو حالات کیا ہیں, اگر نگران سیٹ اپ کے بعد ہماری حکومت آتی ہے, اگر ہم 2/3 میجورٹی نہیں لے پاتے تو پھر ہم حکومت کس طرح بنائیں گے. اگر ہم حکومت بنانے کے اپوزیشن میں جانا پڑتا پھر کیا حالات ہوں گے. یہ ساری تجاویز آج وہاں انہوں نے اپنے جو رہنماؤں سے بات ہوئی ہے اس پر اب خان صاحب نے یہ کہا کہ ہمیں بہتر یہی ہے کہ ہم کچھ وقت کے لیے جو اپنا اسمبلیاں توڑنے کا معاملہ اس کو بیک فٹ پہ کریں. میاں صاحب مجھے بھی یہ لگتا تھا کہ جیسے یہ کہہ رہے ہیں اسمبلیاں توڑ دینی ہے, جب اسمبلیاں اپنی مدت بھی پوری کرتی ہیں, انٹرم سیٹ اپ آتا ہے, نگران حکومت آتی ہے, تو مجھے یہ بتائیں آپ باہر رہ کے اپنی مرضی کا سیٹ اپ کیسے بنوائیں گے, یا ایسے لوگ کیسے آئیں گے جن کے اوپر آپ کو اعتماد ہوگا؟ یہی تو تجاویز جب سوال ہوا, یہی تجاویز اس کو پرویز لاہی کی جانب سے عمران خان صاحب کو دی گئی, اور دیگر جو سینئر رہنما ہیں جس میں جاز الحق صاحب ملے, انہوں نے بھی کل یہی تجویز دی کہ آپ جو پارلیمان کا رستہ ہے اس کو نہ چھوڑیں, پارلیمان میں جائیں, اس میں رہتے ہوئے جو اپنی ہے جنگ ہے وہ لڑیں. اگر پارلیمان سے باہر آتے ہیں تو جو نگران سیٹ اپ ہے وہ الیکشن کمیشن لگائے گا, اور وہ وفاقی حکومت کی مشاورت سے لگے گا, آپ باہر ہو جائیں گے, اور وفاقی سیٹ اپ میں جو چیزیں آپ چاہتے ہیں پھر وہ مل نہیں سکتی. حالیہ جو انتخابات ہیں, ضمنی انتخابات, ان کو دیکھیں, پنجاب میں اگر حکومت ان کی ہے تو یہ جیتتے ہیں, اگر نہیں ہے تو پھر الیکشن جیتنا مشکل ہو جاتے ہیں. میاں شعیب صاحب اب آتے ہیں اس بات کی جانب جس کا ہمارے ویور انتظار کر رہے ہیں, آف دی ریکارڈ باتیں. خان صاحب سے آپ کی کل ملاقات ہوئی ہے, آرمی چیف کے حوالے سے خان صاحب کیا سوچنے ہیں, اور کیا NRO3 کی تیاریاں ہو رہی ہیں؟ عمران خان غصے میں کیوں ہیں؟ عمران خان اور یوٹیوبر والی خبر نہیں دینی ہے. دیکھیں آپ یہ بات ذہن نشین رکھیے گا کہ آپ میں اور دوسرے بھی لاگر میں دیکھیں, کل ایک جو نقطہ تھا وہ شاید سننے والوں نے غور کیا یا نہیں کیا, ہم کیونکہ میں لکھ رہا تھا چیزیں بیٹھا تو میں نے غور کیا, خان صاحب بار بار ایک لفظ دہرا تھے کہ ملکی اداروں کو اب سوچنے کی ضرورت ہے. اب ملکی اداروں, اب سن لینا, یہی بات ہے کہ ملکی اداروں کو سوچنے کی ضرورت ہے, یہ ان سے حکومت چل نہیں پا رہی, معیشت خراب ہے, اگر وہ ادارے نہیں سوچیں گے معیشت پر تو کون سوچے گا. بار بار اشارہ کس طرف تھا, اس پر ان سے سوال بھی ہوا, اس پر ان سے ہمارے ایک صحافی ہیں عمر بھائی, انہوں نے سوال کیا کہ کیا آئندہ انتخابات میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو عمران خان قبول ہوگا, تو وہ خان صاحب اس سوال کو گول کر گئے بالکل, اس پہ انہوں نے جواب نہیں دیا. لیکن یہ ہے کہ اب خان صاحب کا بار بار جو اشارہ یہی تھا اس طرف کہ ملکی اداروں کو سوچنے کی ضرورت ہے, جو ادارے ملک میں اہم کردار ادا کرتے ہیں ان کو سوچنے کی ضرورت ہے. اب وہ اداروں کا نام نہیں لیا انہوں نے, اس پر سوال بھی ان کا اشارہ ادھر تو نہیں تھا جب وہ آئے تھے, انہوں نے کہا تھا جی ڈالر نیچے آئے گا, ایسے ہوگا ویسے ہوگا, اس طرف تو نہیں تھا اشارہ ان کا؟ دیکھیں وہ اب اشارہ تو صاف ہر بندے کو پتہ ہے کس طرف اشارہ کریں, بار بار جب نام نہیں لے رہے لیکن ہمارے دیکھنے والے سمجھ جائیں گے. اچھا مجھے بتائیں, نئے جو چیف صاحب آئے ہیں ان کے حوالے سے کیا تھا, اور سنا کل میڈیا سے بھی کافی گلے شکوے کیے ہیں خان صاحب نے؟ بالکل وہ بھی کیے, انہوں نے کہا جی کہ ہمیں وہ کوریج نہیں دی جاتی جس طرح ان کو دینی چاہیے. نہیں دیتے ہیں آپ لوگ بتائیں؟ جو حکومت میں ہوتے ہوئے کوریج ملتی ہے وہ اپوزیشن میں تو نہیں ملتی, اور دوسرا پھر آپ اسمبلیوں سے باہر آ جائیں, اس طرح پھر کوریج لینے کے لیے آپ جو حافظ صاحب ہیں ان کے حوالے سے جو چیف صاحب نئے آئے ہیں آف دی ریکارڈ کیا خان صاحب نے باتیں کی؟ خان صاحب نے اس حوالے سے کہا کہ ابھی کچھ ہمیں بظاہر جو تبدیلی دکھائی تو نہیں دے رہی, کیونکہ اس وقت جو انہوں نے اعظم سواتی کے حوالے سے بات کی, شہباز گل کا مقدمہ ہے اس حوالے سے, اور اس پر ایک آپ کو میں بڑی خبر یہ بھی دوں کہ کل شہباز گل پر جب مقدمے کے حوالے سے کویسچن ہوا ان سے, تو
تو انہوں نے کہا تو میرے تو نوٹس میں بھی نہیں ہے کہ یہ لاہور میں ایک مقدمہ درج ہوا. اس کے فوراً بعد سی سی پی او لاہور جاتے ہیں عمران خان سے ملنے کے لیے کہ جی میں آپ کو بتاتا ہوں مقدمہ کیوں درج ہوا, لیکن خان صاحب نے انہیں ملنے سے انکار کر دیا. رات 1.5 گھنٹہ وہ بیٹھے رہے زمان پارک میں, صبح پھر ملاقات کے لیے گئے, انہوں نے ملاقات سے انکار کر دیا. خان صاحب کے علم میں بھی نہیں تھا یہ مقدمہ درج ہوا. انہوں نے میاں کہا صاحب مجھے یہ بتائیں, فواد صاحب سے بھی یہ سوال ہوا تو انہوں نے جواب میں یہ کہا کہ عمران خان دی ایف آئی آر درج نہیں ہوئی, انہاں دی ہوگی. ہوں تسی آپ ہی لا لو کہ گورنمنٹ کون کر رہا ہے, گورنمنٹ تو وزیر اعلیٰ پرویز لائی ہیں اور وہ کافلی پی ٹی آئی کے اتحادی ہیں, تو حکومت کون کر رہا ہے؟ علی بھائی پرویز لاہی اگر پی ٹی آئی کے اتحادی ہیں تو زیادہ وہ کدھر سے انہوں نے خود مونس الائی نے کہا کہ ہم کن کے کہنے پہ ادھر آئے ہیں, تو پھر ظاہری بات ہے ادھر سے بھی تو کچھ نہ کچھ لینا ہے نا انہوں نے, اس کے بغیر تو وہ چل نہیں سکتے. بہت شکریہ. میاں شعیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. میاں صاحب نے بڑی خبر دے دی ہے کہ خان صاحب کیوں ناراض تھے اور غصے میں کیوں تھے, اور ان کی صحت کے حوالے سے جو ان کی کل ملاقات ہوئی ہے, جو انہوں نے آبزرو کیا, اس کے مطابق فروری مارچ تک جو ہے نا وہ سلسلہ چلے گا, اور ہو سکتا ہے فروری مارچ میں آپ کو کوئی بڑا سرپرائز بھی مل جائے. اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اپنا قیمتی فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیں. مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.